बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ब्रंच टाइम में खुश आमदीद कहते हैं अपने तमाम देखने वालों को। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। बहुत शुक्रिया आप लोगों ने हमें ज्वाइन किया। नाजरीन, आज के ब्रंच टाइम में हम बात करेंगे उन अहम और कीमती लम्हात की जो बच्चों की तरबियत में अहम किरदार अदा करते हैं और बच्चों की शख्सियत की जो है तश्कील करते हैं। वालिदैन की गुफ्तगू, उनका किरदार जो है बच्चों की जो मेन उनकी तरबियत है उसमें मेन किरदार जो है, अहम किरदार जो है वो निभाता है। वालिदैन का रवैया, वो किस तरह से अपना तर्ज़ ज़िंदगी गुजारते हैं, ये तमाम फैक्टर्स जो हैं बच्चे की ज़िंदगी पर बहुत गहरा असर जो है वो छोड़ते हैं। वो नकूश जो है उसकी सारी ज़िंदगी उसके साथ जो है वो चलते हैं। तो आज हम बेहतर तौर पे कोशिश करेंगे कि आज इस प्रोग्राम में हम ये गुफ्तगू करें कि किस तरह वालिदैन अपना किरदार बेहतर कर सकते हैं, अपने घरों को एक एतमाद, मोहब्बत और रहनुमाई का मरकज़ जो है वो बना सकते हैं और किस तरह वो अपने बच्चों की दीनी तालीम और तरबियत जो है बेहतर तौर पर कर सकते हैं। इसके लिए हमारे साथ हमारे प्रोग्राम में मौजूद हैं आसिया नाज। आइए उनको वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आसिया? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बहुत शुक्र। शुक्रिया आसिया, आप हमारे प्रोग्राम में आए। चलते हैं अपने प्रोग्राम के कुकिंग कॉर्नर की तरफ जहाँ मदीहा मौजूद है और मदीहा से पूछते हैं आज वो हमारे लिए क्या कौन सी रेसिपी लेकर आई हैं। अस्सलाम वालेकुम मदीहा। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? ठीक हैं? जी मदीहा, मैं बिल्कुल ठीक। मदीहा, आज क्या बना रही हैं? आज मैं बना रही हूँ चिकन सैंडविचेस, जो आप अपने बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं। आप शाम की चाय के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं या कोई भी गेस्ट के लिए आप प्रिपेयर कर सकते हैं। और डेफिनेटली इतने मज़े के, यमी और हेल्दी सैंडविचेस बनेंगे कि आपका दिल चाहेगा कि वीक में एक दो बार तो लाजमी बनाए जाएं। और बहुत ही क्विक और इजी हैं। आपने इसके लिए करना है, चिकन को ले लेना है, इसको विनेगर और थोड़ा सा सॉल्ट डाल के इसको बॉईल कर लिया है। पोटैटो ले लिए हैं, इसको बॉईल कर लिया है। इसमें आप अपनी चॉइस की वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं। मैंने ली है शिमला मिर्च, टमाटर, हरी मिर्च और प्याज लिया है। एक एग जाएगा इसमें, मायोनीज़ जाएगी और मसालों में सिर्फ काली मिर्च, नमक और धड़ा मिर्च जाएगी और थोड़ा सा मैदा है, ब्रेड है और अंडा है। तो मैं स्टार्ट करती हूँ और आप देखते जाइए कैसे बनता है ये शानदार किस्म के सैंडविचेस। ज़बरदस्त मदीहा, बहुत शुक्रिया। इतनी ज़बरदस्त रेसिपीज़ मदीहा हमारे लिए लेकर आती हैं। आसिया, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। बड़ी खूबसूरत बात कि वालिदैन का बड़ा अहम किरदार होता है बच्चों की ज़िंदगी में और उनकी रहनुमाई में, और तर्ज़ ज़िंदगी जिस तरह का वो अपनाते हैं वो अपने वालिदैन से सीखते हैं। तो मैं पूछना चाहूँगी कि जो वालिदैन के रवैये हैं, जो उनकी गुफ्तगू है, वो बच्चों की शख्सियत पर किस तरह असरअंदाज होती है? जी, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपकी टीम का शुक्रिया, आपने मुझे इनवाइट किया और बात करने का मौका दिया। और जो रहा आपका सवाल, तो मेरे ख़्याल में जो बच्चों की पहली दरसगाह है ना, वो माँ बाप की गोद है, वो माँ बाप का रवैया है कि घर में माँ बाप जो हैं वो कैसे एक दूसरे के साथ ट्रीट करते हैं और बच्चों के साथ कैसे ट्रीट करते हैं। सही। घर में अगर माँ बाप के रवैये में सब्र होगा, नरमी होगी और एक दूसरे के साथ प्यार होगा, तो बच्चे जो हैं इस चीज़ को ऑटोमेटिकली ऑब्ज़र्व कर लेते हैं। और इसके बरक्स अगर बच्चे जो आपको देख रहे हैं और आप शाउट कर रहे हैं और बच्चों के सामने आप एक दूसरे से मैं इस तरह की गलत बातें कर रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं या किसी तरह से भी कोई भी ऐसा काम कर रहे हैं, तो बच्चे वो भी ऑब्ज़र्व करते हैं। बिल्कुल। तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि बच्चे जो है ना वो हमें देखते हैं, हमारे एक एक एक्शन को बच्चे देखते हैं और वो अपने पे लेते हैं। वो भी ऐसा ही करना शुरू कर देते हैं जैसे पेरेंट्स कर रहे होते हैं। और स्पेशली जब आपका बड़ा बच्चा होता है, वो उस पर आप फोकस करना शुरू करते हैं। मेरा जो पर्सनल एक्सपीरियंस है ना, मैंने अपनी बड़ी बेटी पे ज़्यादा काम किया क्योंकि मुझे पता है कि उसके बाद जो बच्चे आते हैं ना वो अपने सिबलिंग्स को बहुत ज़्यादा कॉपी करते हैं। तो उस पर ये वर्क किया कि कोशिश किया कि घर में कोई इस तरह की बातें ना हों कि जिससे बच्चों की शख्सियत पे कोई असर पड़ता है, कोई मनफी असर पड़ता है। मस्बत असर पड़ने के लिए बहुत सारे ऐसे माशाल्लाह घर में मैंने चीज़ें रखी हुई हैं। जैसे कोई आया तो बच्चों को कहना है कि बच्चे आपने सलाम करना है। सलाम को मेरे घर में बहुत ज़्यादा मैंने आम किया हुआ है। जैसे हदीस है ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अफ़शुस सलाम बैनकुम, सलाम को आपस में फैलाओ, आपस में सलाम को ज़्यादा करो। और सबसे पहले मैंने बच्चों को ये चीज़ बताई कि आप पहले सलाम करें,
کیونکہ پہلے سلام کرنا جو ہے نا اس کا زیادہ ریوارڈ ہے. صحیح. تو اس طرح سلام کے بارے میں پھر اس کے بعد چھوٹی چھوٹی چیزیں جیسے آپ نے پانی پینا ہے تو آپ نے کیسے پانی پینا ہے. میں نے خود پیا اس طرح پانی کیونکہ میں ماں باپ تھے ہم تو ہم اس طرح کرنا. تو میں نے پانی پینے کا طریقہ بتایا بچوں کو کہ سب سے پہلے تو آپ صاف گلاس لیں, اس میں پانی ڈالیں, 3 سپ میں پئیں سنت کے اکارڈنگ ٹو پانی پئیں, بسم اللہ پڑھیں. یہ چھوٹے چھوٹے جو مینرز ہیں نا, چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں نا آگے جا کے بہت بڑی ہو جاتی ہیں. تو ان چیزوں پہ ہمیں فوکس کرنا چاہیے کہ ہمیں اپنا جو کیریکٹر ہے نا, اپنا جو کردار ہے نا, وہ بچے کے سامنے بالکل ایسے ہونا چاہیے کہ ہم بے شک ہم پہلے کچھ اور تھے, لیکن بچے کے سامنے ہمیں اپنے آپ کو بہت زیادہ محتاط رکھنا ہے. بہت زیادہ ہماری گفتگو میں, ہمارے بول چال میں, ہمارے چلنے پھرنے میں, ہر چیز میں ہمیں دیکھنا ہے کہ ہمارا بچہ جو ہے ہمیں دیکھ رہا ہے. تو اس چیز کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو بدلیں, ہم اپنے آپ پہ ورک کریں. صحیح. تو بچہ الحمدللہ کہیں نہیں جاتا. بچہ جو ہوتا ہے نا وہ آپ کی ان چیزوں کو بہت کاپی کرتا ہے اور اسی طرح کا بن جاتا ہے جس طرح کا گھر کا ماحول ہوتا ہے. تو اس چیز پہ ہمیں زیادہ فوکس کرنا ہے. اور بڑی آپ نے زبردست اور خوبصورت بات یہ کی ہے کہ جب آپ بیس اسٹرانگ کر دیتے ہیں کہ آپ نے اپنے بڑے بچے کو اس پہ آپ نے ورک کیا, اس پہ آپ نے کام کیا, ان میں آپ نے یہ چیزیں ڈیولپ کرنے کی کوشش کی کہ کس طرح ہمارا دین ہمیں کیا سکھاتا ہے, ہم نے کس طرح زندگی کو آگے بڑھانا ہے, بات کیسے کرنی ہے, گھر میں کیسے داخل ہونا ہے, کھانا پینا کیسے سٹارٹ کرنا ہے. یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ والدین سکھاتے ہیں اور والدین کا یہ طرز زندگی جو ہے وہ بچے اپناتے ہیں. اچھا آسیہ, ایک اور بات ہے کہ بچے آج کل کے والدین بڑے مصروف ہیں. اب میں یہ کہوں گی کہ خواتین بھی ایون جو ہوم میکرز ہیں گھر پہ ہیں وہ مصروف ہیں, اور جو ہے والد صاحب بھی مصروف. تو اس مصروف زندگی میں وہ اپنے بچوں کے لیے کیسے وقت نکالیں؟ جیسے ایک چیز ہے آپ نے سکھایا, آپ نے وقت دیا, ٹائم دیا, لیکن کچھ پیرنٹس ہیں وہ نہیں وقت دے پاتے. تو ان کے لیے آپ کچھ ہے آپ کے پاس ایسا کوئی آئیڈیا؟ ان پیرنٹس کو بھی اپنے بچوں کے لیے تو وقت نکالنا ہے. دیکھیں ہم جو دنیا کے سارے کام کر رہے ہیں کس کے لیے کر رہے ہیں؟ اپنی اولاد کے لیے کر رہے ہیں نا, اپنے بچوں کے لیے کر رہے ہیں. اگر سارا کما کے لا کے ان کو ہر لگژری ہم دیں گے تو فائدہ نہیں ہے. مجھے نہیں لگتا اس میں کوئی فائدہ ہے. جب تک آپ ان کو پراپرلی براٹ اپ نہیں کریں گے, ان کو ٹائم نہیں دیں گے. ان کو ٹائم کی ضرورت ہے. اب تھوڑا کر لیں کام. کیوں کرتے ہیں ہم اتنا زیادہ کام؟ اپنے بچوں کے لیے کرتے ہیں نا, ان کا فیوچر سیو کرنے کے لیے, ہمارے بچوں کو کوئی کسی چیز کی کمی نہ ہو. ہم دنیا کی ہر چیز ان کو دے دیں گے, مادی چیزیں دے دیں گے, لیکن ان کی پرورش میں یہ ہوگا کہ ہم بہت پیچھے رہ جائیں گے. کیونکہ ہمارا سارا ٹائم تو خود ہم تھکے ہوئے آ رہے ہیں کام سے, ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں. بچہ آئے گا, ہم چڑچڑے سے ہوئے ہوتے ہیں, چلو پیچھے ہٹو, یہ کرو وہ کرو. زیادہ زیادہ کیا کریں گے؟ اس کو ٹی وی لگا کے دے دیں گے, چلو جاؤ دیکھو میری جان چھوڑو. ایسے نہیں ہے. ہمیں اپنے بچے کے لیے کچھ نہ کچھ سیکریفائس کرنا ہے. اس دنیا کو تھوڑا سا سیکریفائس کریں, دین کی طرف, بچوں کو دین کی تعلیم کی طرف لے کے آئیں, کیونکہ ان کے لیے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. دین کی تعلیم کے بغیر دنیا کی تعلیم جو ہے وہ کوئی معنی نہیں رکھتی. تو بچوں کو ٹائم تو دینا ہے. چلو جب دن کو تو چلے, جیسے بچے دن کو صبح اسکول جاتے ہیں, 3-4 بجے اسکول سے آتے ہیں, اس کے بعد موسک جاتے ہیں, چلو اتنی دیر میں پیرنٹس بھی واپس آ جاتے ہیں. تو ویکینڈ پہ بھی بچوں کو ٹائم دے سکتے ہیں. اگر جو بہت زیادہ جن کو مجبوری ہے جاب کرنے کی یہ وہ, تو وہ ویکینڈ پہ ان کو ٹائم دے سکتے ہیں. کیونکہ بچے موسٹلی ویکینڈ پہ ہی گھر رہتے ہیں. ویسے تو بچے اسکولوں میں ہوتے ہیں, مسجدوں میں ہوتے ہیں, اور ایسے بیزی ہوتے ہیں. بچوں کے پاس بھی ٹائم نہیں ہوتا. تو الحمدللہ بچے بھی بیزی ہوتے ہیں, لیکن رات کو بیٹھے ایک فیملی ٹائم رکھیں. ایٹ لیسٹ دن میں ایک فیملی ٹائم رکھیں کہ ڈنر اکٹھے کر لیں. یہ ہونی چاہیے گھر میں کہ ہاں جب سارے بچے اکٹھے ہیں, ماں باپ اکٹھے ہیں, تو بیٹھیں, ٹیبل ٹاک کریں بچوں کے ساتھ. جب ٹیبل ٹاک میں آپ بچے بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ سب سے پہلے بچے کو بتائیں کہ کھانا کیسے کھانا. جیسے اکارڈنگ ٹو سننا آپ نے کھانا کھانا ہے, سب سے پہلے بچے کو بتائیں کہ ہاتھ دھو کے آئے. اس کے بعد اس کو کہیں کہ کھانا بسم اللہ پڑھ کے شروع کریں. تو بچے سم ٹائم بچے پوچھتے ہیں وائی بسم اللہ کیوں پڑھتے ہیں, اس کا کیا؟ تو ہم ان کو بتاتے ہیں کہ نہیں, بسم اللہ ضروری ہے. کیونکہ اگر آپ بسم اللہ نہیں پڑھیں گے تو شیطان جو ہے نا وہ آپ کا کھانا شیئر کرے گا. آپ کو فزیکلی تو شیطان نظر آتا نہیں ہے, لیکن جب آپ کو نظر آئے, جب آپ کو آپ فیل کریں گے نا کہ میری بھوک ہی نہیں مٹی, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ شیطان نے آپ کا کھانا شیئر کیا. اور اس کے بعد ان کو شیئرنگ کی بتائیں کہ شیئر کیسے کرنا ہے آپ نے کھانا دوسروں کے ساتھ, خالی کھانا ہی نہیں دوسری چیزیں. جب وہ شیئر کرنا سیکھیں گے نا تو ہر چیز شیئر کریں, ایون اپنی فیلنگز بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں. تو بچوں کو ان چیزوں میں, چھوٹی چھوٹی چیزوں میں ٹائم دیں. ٹائم ضروری ہے بچوں کے لیے. رات کو بیٹھ جائیں,
یہ بہت چیزیں ضروری ہیں کہ بچوں کو اب سم ٹائم بچے کو پاس لائیں، گود میں بٹھائیں، ان کو پیار کریں. یہ میرے نبی کی سنت ہے، پیار کرنا بچوں کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں نواسے حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ عنہما دونوں کو پکڑ کے بیٹھ جاتے تھے، ان سے پیار سے باتیں کرتے تھے. ایون آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو نماز بھی لمبی کرتے تھے. آپ سجدے میں جا رہے ہوتے تھے، جب سجدے میں ہوتے تھے تو بچے اوپر آ کے بیٹھ جاتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہ سجدہ لمبا کرتے تھے. جی بچوں کو سے ٹائم پیار دینے جو ہے یہ تو ہمیں دین میں بھی ملتا ہمارے ہے، دین میں ہے، دین میں بیسک ملتا ہے بالکل. اور یہ کتنی خوبصورت بات ہے کہ جب آپ اپنا رحم جو ہے دل نرم ہوتا ہے بچوں کے لیے، بچوں کے لیے تو سب کا دل نرم ہوتا ہے، اور آپ ان سے پیار سے بات کرتے ہیں، وہ آپ سے اپنی باتیں شیئر کرتے ہیں، اپنے اپنے پرابلمز بھی کل کو شیئر کریں گے. اچھا ارلی سٹیج جو ہم بچوں کی بالکل شروع کی سٹیج ہوتی ہے، وہاں پہ ایک بڑی ایک ٹینس سچویشن ہوتی ہے کہ بچہ سمجھ ہی نہیں رہا ہے بات کو، لیکن اس کو آپ کیسے ڈیفائن کریں گی کہ ظاہرہ جو اس سٹیج پہ وہ سیکھتا ہے اپنے والدین سے، وہ آگے جا کر اس چیز کو اپناتا ہے، اس طرز زندگی کو اپناتا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کس ایج سے سٹارٹ ہونا چاہیے بچے کو سکھانا؟ میرے تو خیال میں شروع سے جب بچہ بورن ہوتا ہے وہ تو اسی وقت وہ تو ماں کے پیٹ سے سیکھنا شروع ہو جاتا ہے بچہ. آپ قرآن پڑھیں گے، وہ قرآن سنے گا، اسی وقت ہی وہ سنتا ہے. لیکن جب بچہ بورن ہوتا ہے تو اس کے بعد ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، ہمارا اس چیز پہ یقین ہے کہ ہم بچے کو اللہ کے نام کے ساتھ اذان بچے کے کان میں دیتے ہیں، وہ سنتا ہے نا، اسی لیے تو ہم دیتے ہیں نا، یہ یقین ہے نا ہمیں. تو اس کے بعد بچے کو جب ماں فیڈ کرائے بسم اللہ پڑھ کے کرائے، تاکہ شیطان جو ہے وہ اس کے ان چیزوں میں شیئر نہ کر سکے. اور اس کے بعد بچے کو جب ماں سلائے، چھوٹا سے بچے کو سلانا شروع کرتی ہے، جب اس کو ٹرائی کرے کہ رائٹ سائڈ پہ سلائے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جب بچہ جیسے جیسے بڑا ہوتا جائے گا، جیسے 3 منتھس کا ہوا، پھر اس کے بعد 6 منتھ کا، پھر بچہ چلنے لگ پڑا، جب وہ خود کپڑے تھوڑے بہت پہننے شروع کریں، آپ اس کو پہنا رہے ہیں تو بسم اللہ پڑھ کے بڑھائیں اور بچے کو بتائیں کہ یہ رائٹ سائڈ سے کرنا ہے، رائٹ سائڈ سے اپنے کوئی بھی کام شروع کرنا ہے، اپنے کپڑے پہنے ہیں رائٹ بازو پہلے پہنے، اور اس کے بعد شوز پہنائیں بچے کو، اس کو بتائیں کہ رائٹ سائڈ سے اور رائٹ شو آپ نے پہلے پہننا ہے. چھوٹی چھوٹی چیزیں، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں نا، یہ بچے کا جو کریکٹر ہے یہ بلڈ اپ کرتی ہیں. تو پھر بچوں کی ہیبٹس ہو جاتی ہیں، پھر وہ بچے بھولتے نہیں، بڑے ہو کے بھی وہ بھولتے، اور وہ ان چیزوں کو کیری آن رکھتے ہیں. جو بلیو کریں جو بات چھوٹے ہوتے ہوئے بچے کو سکھائی ہوتی ہے نا، وہ اس کے دماغ سے کبھی نہیں نکلتی، اور اس کی عادتیں وہ ان بچوں کی نا وہ پختہ ہو جاتی ہیں. ان کی عادتیں ان چیزوں سے بہت سٹرونگ ہو جاتی ہیں کہ یہ تو میں نے شروع سے سیکھا. پھر ان کو سیکھنے میں اتنا ٹائم بھی نہیں لگتا کیونکہ وہ یوزڈ ہوتے ہیں ان چیزوں کی. اور ایون جب وہ سیکھتے ہیں تو وہ آگے سکھاتے بھی ہیں اپنے چاہے دوستوں کو، چاہے اپنے سبلنگز کو. جی تو یہ پھیلتی ہے، مطلب یہ دین کی جو روشنی ہے وہ چراغ سے چراغ جو ہے وہ جلتا چلا جاتا ہے. مدیحہ سے پوچھتے ہیں، مدیحہ آپ کی ریسیپی کہاں تک پہنچے؟ جی میں نے آلو کو میش کیا اور چکن کو شریڈ کیا اور ویجیٹیبلز کٹ کی. میں نے پیاز کاٹا، شملہ مرچ کاٹی، ہری مرچ کاٹی اور ٹماٹر کاٹا. چھوٹا چھوٹا کاٹنا ہے آپ نے کیونکہ ہم نے سینڈوچز میک کرنے ہیں. اب ان کو میں یکجان کر رہی ہوں، ایک ساتھ مکس کر رہی ہوں. اس کے بعد میں اس میں مایونیز، کالی مرچ اور نمک ایڈ کروں گی اور تھوڑی سی کٹی لال مرچ، اور یہ ہمارا مکسچر بیٹر تیار ہو جائے گا. اس کے بعد میں آپ کو کوٹنگ کے لیے بتاؤں گی کہ میں اس کو کس میں کوٹ کروں گی. اچھا مدیحہ، آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ کس طرح سے آپ بھی ماشاءاللہ بچے جو ہے لک آفٹر کرتی ہیں، کس طرح سے بچوں میں جو ہے بہترین تربیت ہم کر سکتے ہیں، ان میں بہتری لا سکتے ہیں، ان کے رویوں میں بہتری لا سکتے ہیں؟ میں ہماری گیسٹ سے بڑی انسپائر ہوئی ہوں ابھی. جیسے وہ بتا رہے ہیں کہ بچپن سے ہی آپ بچوں کو جو سکھائیں گے وہ آگے یاد رکھیں گے، اور یہ ایسے ہی مجھے واقعی یاد آ گیا ہے. میرا بیٹا ہے، میں اس کو جب وہ بہت ارلی تھا، 3 سال کا تھا، تو میں نے اس کو ایک اللہ پاک کے صفاتی نام یاد کروائے تھے 2، کہ جب بھی بیٹا کچھ ایسا کام ہو جس میں تمہیں خطرہ فیل ہو، تم نے یا حفیظ و یا سلامو پڑھ لینا ہے، اپنے اوپر پھونک مار لینی ہے 3 بار. اور اب وہ ایسا ہے کہ جب بھی کچھ باہر جانے لگتا ہے، کوئی ایسا کام کرنے لگتا ہے، تو وہ یہ ضرور پڑھ کے اپنے اوپر پھونکتا ہے. تو یہ چیز سچ میں بہت اثر انداز ہوتی ہے بچوں پہ، کہ انہیں شروع سے ہی سکھائی جائے، اور وہ پھر انٹل وہ اس چیز کو اپنی رویے میں، اپنی عادات میں اڈاپٹ کر لیتے ہیں.
बेहतरीन। और यही हम समझते हैं इस स्टेज पे कि बच्चे जो है वो सुनते नहीं हैं, बच्चे बात नहीं समझते, लेकिन आप ये यकीन रखें, जैसे आसिया ने बताया कि जब हम अजान देते हैं इस यकीन के साथ कि बच्चा सुन रहा है जब वो इस दुनिया में आया, तो आप ये यकीन रखें कि आपका हर अच्छा अमल जो है वो बच्चा जो है वो ज़रूर अपनाएगा और उसको जो है वो लेकर चलेगा। अच्छा आसिया, बड़े खूबसूरत एक बात है, अल्लाह सुब्हाना व तआला की इतनी सारी नेमतें हैं, अल्लाह की अनगिनत नेमतें हैं जिनको हम गिन नहीं सकते, उनका एहसास हम बच्चों में जब दिलाते हैं। अक्सर जब भी मैं भी बात करती हूँ तो मैं भी कि अल्लाह सुब्हान व तआला ने हमें ये दिया, इस पे शुक्र करना चाहिए, इस पे इसकी जो है ना आदत बच्चों में कैसे डाली जाए, कैसे उनको एहसास दिलाया जाए। कोई आपके पास ऐसी कोई आइडिया हो, कोई ऐसा? जी, सबसे पहले तो मैं जब बच्चे आते हैं ना मस्जिद में, जैसे मैं पढ़ाती हूँ, तो छुट्टियों से वापस आए तो मैं उनको पूछती हूँ आप कहाँ गए थे, वो बताते हैं हम फ़लाँ कंट्री में गए, फ़लाँ कंट्री में गए। तो मैंने पूछा आपने क्या देखा, दैट वाज वेरी ब्यूटीफुल, दिस दैट, उन्होंने बहुत ऐसे मुझे बताया। तो मैंने कहा, उनको एहसास दिलाया कि आपको पता है ये किसने बनाया है? कहते हैं अल्लाह ने। तो मैंने कहा आपने उसको फिर देख के अल्लाह का शुक्र अदा किया? कहते नो। मैं कहा नहीं, ये अल्लाह की नेमत है। देखें आप जो हैं आप सुन सकते हैं, सबसे अल्लाह की बड़ी नेमत, हम सुन सकते हैं, हम देख सकते हैं, हम बोल सकते हैं, हम चल सकते हैं, हम खा सकते हैं, अपने हाथ से पानी पी सकते हैं। फिर उनको रियलाइज़ कराती हूँ कि देखिए कुछ लोग हैं इनमें से बिल्कुल कुछ भी नहीं कर सकते, कुछ लोग सुन भी नहीं सकते, कुछ लोग हैं जो देख नहीं सकते, कुछ लोग हैं जो बोल नहीं सकते। तो क्या हमारे पास ये सारी नेमतें हैं, तो क्या हमें अल्लाह का शुक्रगुजार बंदे नहीं बनना चाहिए? तो उनको एहसास छोटी छोटी चीज़ों से, जैसे वो खाना खाने बैठते हैं तो उनको कहती हूँ देखो सबसे पहले ये देखो कि बहुत सारे सोचें, बहुत सारे दुनिया में बच्चे हैं जिनके पास तो कुछ भी नहीं है, खाने को कोई चीज़ नहीं है। तो हमें इस चीज़ पे भी अल्लाह का शुक्र अदा करना है, हर चीज़ पे अल्लाह का शुक्र अदा करना है। सबसे बड़ी बात है अल्लाह ताला ने आपको पेरेंट्स दिए हैं, और मैं उनको ये चीज़ हमेशा कहती हूँ अपने बच्चों को जो मस्जिद में पढ़ने आते हैं कि अल्लाह ने जो आपको पेरेंट्स दिए हैं वो भी अल्लाह की ब्लेसिंग है। देखें कई बच्चों को पेरेंट्स नहीं है, वो बेचारे इस चीज़ के लिए तरस रहे हैं, और ये आपकी बहुत बड़ी अल्लाह की आप पे मेहरबानी है, ये आपके वालिदैन हैं और आपके लिए कितना हार्ड वर्क करते हैं। सुबह उठते हैं, आपको स्कूल छोड़ के आते हैं, फिर आपको उसके बाद ले के आते हैं, फिर आपके लिए पे करते हैं, मस्जिद आते हैं, छोड़ते हैं, वो खुद काम पे बेचारे थके हुए आते हैं। तो ये भी तो अल्लाह की बहुत बड़ी नेमत है ना, आपके पास पेरेंट्स हैं। और जिन लोगों के थिंक करें जिनके पास पेरेंट्स नहीं है, वो जाके फोस्टर पेरेंट्स के पास रह रहे हैं। तो ये चीज़ें उनको छोटी छोटी चीज़ें जब वो थोड़ा सा पढ़ें, तो मैं उनको कहती हूँ जो उनको कुछ बच्चे हैं जैसे उनको कुरान जल्दी जल्दी पढ़ना आ जाता है, मेमोराइज क्विकली कर लेते हैं, तो मैं उनको अप्रिशिएट भी करती हूँ और कहती हूँ देखें ये भी अल्लाह की तरफ से है, ये अल्लाह ने आपको हाफिज़ा दिया है कि आपने इतनी जल्दी ये चीज़ हिफ्ज़ कर ली और आपको पढ़नी आ गई। तो ये भी अल्लाह की नेमतें हैं, और अल्लाह की नेमतों को तो हम काउंट ही नहीं कर सकते, वी कांट काउंट अल्लाह ब्लेसिंग। तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे इस चीज़ से छोटी छोटी चीज़ों से सीखते, उनको रियलाइज़ करवाना है कि ये देखें ये भी अल्लाह की छोटी सी चीज़ पड़ी है आपके पास, आप लिख रहे हो, लेकिन अगर अल्लाह सुब्हाना ताला इस लिखने में भी आपका साथ ना दे, अपनी उंगलियां काम ना करें, कैसे लिख सकते हो? इस तरह बच्चे अल्लाह के क्लोज़ भी होते हैं और अल्लाह का शुक्र भी अदा करते हैं कि अल्लाह ने हमें ये नेमतें दी, और उनको शुक्र अदा करना सिखाएं, हर नेमत पे उनको शुक्र अदा करना, अल्हम्दुलिल्लाह कहना सिखाएं, बच्चों को जज़ाकल्लाह खैर, किसी को अप्रिशिएट करना सिखाएं। अक्सर बच्चे जो होते हैं वो जब आते हैं ना तो जाते हैं ना मस्जिद से तो बाय बाय ये कहते हैं सारे, तो मैं फिर उनको कहती हूँ इससे आपको ठीक है आपने बाय किया अच्छी बात है, लेकिन आप अगर सलाम करते हैं ना तो आपको ज़्यादा रिवॉर्ड मिलता, आपको ज़्यादा सवाब मिलता। तो फिर इस तरह उनको जब छोटी छोटी चीज़ों पर बताया जाता है, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करने का बताया जाता है कि आप चल रहे हो, आप खेल रहे हो, आप भाग रहे हो, और देखा खुद फिर बच्चे कहते हैं, वो कहते हैं कि ये तो अल्हम्दुलिल्लाह ये तो वाकई अल्लाह की ब्लेसिंग है। वो देखते हैं बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बेचारे क्लास में भी होते हैं तो वो उनको कुछ समझ ही नहीं आती, जो मर्जी वो जितना मर्जी हार्ड वर्क करें, लेकिन कुछ बच्चे वो कोई बड़ी क्विक आ जाते हैं अपनी लाइन पे, वो जल्दी सीखते हैं। तो ये अल्लाह की तरफ से हर बच्चा मुख्तलिफ है, हर इंसान, लेकिन ये अल्लाह की नेमतें हैं ना, बिल्कुल ये अल्लाह की हम काउंट ही नहीं कर सकते। जैसे अल्लाह ने कुरान में कहा है फबी अय्यी अलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, मेरी कौन कौन सी नेमत को तुम जुटलाओगे। ऐसे दिल को कुछ होता है ना ये चीज़ के वाकई वो अल्लाह, वो हमारा खालिक, वो हमारा मालिक जिसने हमें इस दुनिया में भेजा, हमें इतनी नेमतें दी, और हम फिर भी
हाय मेरे पास तो ये नहीं है, उस फलां के पास ये है, मेरे पास तो ये नहीं है, लेकिन ये नहीं देखते कि मेरे पास जो है वो किसी और के पास नहीं है। ये चीज़ों पे हम छोटी छोटी चीज़ों पे बच्चों को रियलाइज़ कराएं कि ये अल्लाह की नेमतें हैं और ये अल्लाह की नेमतें जो हैं इन पे हमें शुक्रगुजार भी होना है। और अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं जितना आप शुक्र करोगे मैं आपको ज़्यादा दूंगा, और अल्लाह देता है, अल्लाह का ये वादा है और अल्लाह ज़रूर देता है। जब आप अल्लाह के लिए हाँ शुक्रगुजार होते हैं तो बच्चों को शुक्रगुजारी की भी आदत सिखाएं। तो इंशाल्लाह ये इस तरह छोटी छोटी जो चीज़ें हैं इनसे बच्चे जो हैं वो अल्लाह का अच्छा, शुक्र अदा ये जो करें। कनात है, हम बड़ा कहते हैं कि बच्चे ख्वाहिशात का इजहार करते हैं दिन ब दिन, मतलब जाते हैं दुनिया में या वो घूमते हैं, अपने दोस्तों अहबाब में रहते हैं, रिश्तेदारों में, तो वो चीज़ें पिक करते हैं बड़ी जल्दी कि उसके पास ये है, मेरे पास ये, और कंपेयर भी बहुत करते हैं कि मुझे ये चाहिए। मुझे वालिदैन उस पर कैसे कंट्रोल कर सकते हैं, उनकी ख्वाहिशात पे तवाज़ुन कैसे ला सकते हैं उनमें? उसके लिए ये है कि उनको वो बताएं, दूसरे बच्चों को बताएं जिनके पास नहीं है कुछ भी। जी जी, जो ओपन, हाँ, हम हमेशा कहते हैं ना कि अपने को ऊपर वाले को ना देखो, अपने से नीचे वाले को देखो। तो फिर जब वो देखेंगे ना कि मेरे पास तो उससे ज़्यादा है, तो खुद ही उनमें कनात है। और उनको सिखाएं भी ये कि ये अल्लाह के ने जो हमें दिया ना, हमें इस पर सब्र शुक्र करना है सुभान और दूसरों की नेमत से जेलस नहीं होना। जो दूसरे हैं ना उनकी नेमत से हमें जेलस नहीं होना। दुआ कर लें, दुआ करें कि अल्लाह मुझे भी दे। अगर आपको बहुत पसंद है और आपके पास नहीं है तो अल्लाह से दुआ करें। क्योंकि शिकायतें भी बहुत करते हैं कि ये नहीं है हमारे पास, ये चीज़ हमें चाहिए। पेरेंट्स उससे काफ़ी स्ट्रेस हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं नहीं, कि पता मुझे नहीं नहीं कितनी लगता ज़्यादा इससे परेशान होने की ज़रूरत ज़रूरत है, है। बिल्कुल। हमें बच्चों को बस टैकल करना खुद आना भी चाहिए। कनात पसंदी आप अपनाएं, खुद भी कनात पसंद रहें, मुतमईन रहें, और बच्चों में भी आप यही जो है अपनी स्किल जो है ये बच्चों में दें। बिल्कुल सादगी। अगर आप खुद सादगी इख्तियार करेंगे तो आपके बच्चे इस तरफ जाएंगे ही नहीं। बहुत सारे बच्चे, एक दफ़ा छोटी सी एग्जांपल है, मुझे किसी ने हैंड बैग गिफ्ट किया, बड़ा एक्सपेंसिव था। तो मैं वैसे ले गई उधर स्कूल में जब मैं पढ़ाती हूँ, तो मुझे कहती हैं आपके पास हैंड बैग किसने दिया, कहाँ से लिया आपने, ये तो बड़ा एक्सपेंसिव है। मैंने कहा किसी ने मुझे गिफ्ट किया, मुझे नहीं, आई डोंट नो, मुझे नहीं उसकी प्राइस का पता था क्या तो क्या नहीं। बच्चों को पता होता है। कहते हैं वो मस्ट भी आपसे बहुत प्यार करते हैं जिन्होंने आपको ये बैग गिफ्ट किया। मैंने कहा क्यों? क्योंकि ये हैंड बैग जो है ना बड़ा एक्सपेंसिव है। मैंने कहा इससे आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मुझे बहुत प्यार करते हैं? मैंने कहा नहीं, इन चीज़ों से नहीं, इन चीज़ों से इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं लगाया जा सकता कि वो मुझसे बहुत प्यार करते हैं। मैंने कहा मेन चीज़ जो होती है ना, आप उसकी नीयत देखें। आप मुझे 2 पाउंड का भी 1 पाउंड का भी गिफ्ट दे दोगे, अगर आपकी इंटेंशन अच्छी है, खालस है, तो मुझे वो गिफ्ट ज़्यादा प्यारा होगा। तो बिल्कुल इन चीज़ों में अपने आप को वेस्ट ना करें, डिज़ाइनर्स के पीछे मत भागें, सादगी इख्तियार करें। सादगी बहुत सिंपल है। सादगी में आपको बहुत ज़्यादा तगोदोद नहीं करनी पड़ती। आराम से उठे, जो जोड़ा निकला देखा, पहना। जैसे मैं अबाया पहनते हैं, हमें कोई मसला ही नहीं होता, जाए आराम से अबाया पहना, स्कार्फ लिया, निकल गए। और ये प्रॉब्लम नहीं है कि हाय क्या करूं, क्या पहनूं, ये करूं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप बच्चों को सादगी, मियाना रवि, इस तरह की चीज़ें खुद करेंगे ना, तो बच्चे खुद भी करें। उनको इन चीज़ों की इंपॉर्टेंस ही ना बताएं कि ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है, इनके बगैर तो रहा ही नहीं जाता, हम रह ही नहीं सकते। ऐसे नहीं है। सादगी जो है ना बेहतरीन जो है ना अमल है, जो हम करते हैं और हमारे बच्चे हमें देखते हैं। अगर खुद हम इन चीज़ों के लिए बहुत ज़्यादा कॉन्शियस होंगे तो बच्चे भी डेफिनेटली होंगे। बिल्कुल, हम हर ओकेजन के लिए, उसके लिए कपड़ों की हमें टेंशन हो जाती है कि हाँ कि हम जो है न्यू ड्रेस हो या इस तरह की, तो ये चीज़ें अपने अंदर ज़रा ख़त्म करनी चाहिए। खुद इत्मीनान रखें, कनात पसंद रहें, जो है उस पर शुक्र करें, अल्हम्दुलिल्लाह कहें और इस तरह ज़िंदगी गुजारें। तो यकीन करें कि यही सादगी जो है बच्चों की शख्सियत को बेहतरीन और ख़ूबसूरत बना देगी। सादा शख्सियत हमेशा से जो है वो अट्रैक्ट करती है, मुतासर करती है। तो आपके बच्चे, आप चाहते हैं, हम सब ये चाहते हैं कि हमारे बच्चे जो हैं वो मुतासर कुन शख्सियत जो है वो बने। तो उसके लिए हमें थोड़ी सी एफर्ट करनी पड़ेगी, उन्हें थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा, उनको अपना तर्ज ज़िंदगी सिखाना पड़ेगा। जैसे हमें बहुत सारा वक्त हमें गुजारने को मिलता है, जैसे छुट्टियाँ होती हैं या वीकेंड्स आते हैं, उस पर आप कोई ऐसी तरबियती प्रोग्राम्स जो हैं वो आप उनके साथ अटेंड करें। बहुत सारे ऐसे जगह हैं जहाँ आप उन्हें ले जा सकते हैं। सदका खैरात की बहुत अच्छी एक आदत है जो आप इस टाइम पे उन बच्चों के साथ कर सकते हैं, उनके हाथ से दिलवाएं।
صدقہ دلوائیں, उनके हाथ से लोगों की मदद करना उनको सिखाएं. तो ये जो स्किल्स हैं ये कहाँ से बच्चे सीखेंगे? यकीनन आपसे सीखेंगे. अगर हम यही चीज़ पे यकीन रखते रहेंगे कि ये चीज़ बच्चा स्कूल जा रहा है, स्कूल से बेहतरीन एथिक्स लेकर आए, बेहतरीन मॉरल्स सीख के लाए, तो ये चीज़ें जो हैं हमें ख़ुद भी अपनी एफ़र्ट करनी पड़ेगी, हमें ख़ुद भी कोशिश जो है वो करनी पड़ेगी. आप भी हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं, शामिल हो सकते हैं, बता सकते हैं कि आप किस तरह से अपने बच्चों की तरबियत कर रहे हैं, और हमारे लिए भी कोई ऐसी रहनुमाई जो है वो आप कर सकते हैं. ब्रंच टाइम में वक्त हुआ चाहता है एक बहुत छोटे से ब्रेक का, तो हमारे साथ रहेगा. इस ब्रेक के बाद भी हम अपनी गुफ्तगू को जारी रखेंगे. स्टे ट्यून्ड. वेलकम बैक करते हैं आपको ब्रंच टाइम में. और ब्रंच टाइम में आज गुफ्तगू जारी है कि वालिदैन किस तरह से बच्चों की बेहतरीन तरबियत कर सकते हैं, किस तरह से अपने घर में एक रहनुमाई का जो घर को एक रहनुमाई का मरकज़ जो है वो बना सकते हैं, और बच्चों को किस तरह से दीन से जो है मोहब्बत जो है उनके अंदर पैदा कर सकते हैं. मदिहा हमारे साथ मौजूद है. मदिहा की ज़बरदस्त किस्म की रेसिपी जो है वो आप देख रहे हैं. मदिहा से पूछते हैं, मदिहा रेसिपी कहाँ तक पहुँची? जी, मैंने ये एक बैटर सा बना लिया, फिलिंग है ये, और ये इंतहाई मज़े की लग रही है. ऐसा लग रहा है अभी स्पून से खा लें, बड़ी मज़े की है. इसको मैंने तमाम वेजिटेबल, हेल्दी भी है, आप लोग इसको ऐसे भी खाना चाहें तो खा सकते हैं, लेकिन ये मैंने फिलिंग तैयार कर ली है. अब मैंने एग लिया था, उसमें मैंने बहुत ढेर सारा हरा धनिया काट के डाला, और कुटी लाल मिर्च और नमक ऐड किया, और उसको मैंने फेंट के यहाँ पे रख लिया. फिर मैंने मैदा लिया, उसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया, और इस तरह की कंसिस्टेंसी रखनी है हमने, और इसमें हम कोट करेंगे अपनी ब्रेड सैंडविचेस को और फ्राई करेंगे इसको. आप दो तरीक़ों से कर सकते हैं. अगर आप फ्राई करना चाहें आप फ्राई कर सकते हैं. अगर आप इसी तरह ये जो फिलिंग है इसको ब्रेड में ऐड करके चीज़ डालकर आप लोग इसको ग्रिल भी कर सकते हैं. इट्स ऑल अप टू यू, आपकी क्या चॉइस है, क्या प्रेफरेंस है. लेकिन अगर फ्राई करें तो वो कुछ डिफरेंट उसकी लुक आएगी, और अगर आप ऐसे ग्रिल करके खाना चाहते हैं तो वो एक डिफरेंट चीज़ हो जाती है. मदीहा की रेसिपीज़ की ये सबसे मज़े की बात ये होती है कि मदीहा की रेसिपी को 2-3 तरीक़ों से इस्तेमाल किया जा सकता है. इनकी जो है ना स्पेशलिटी ये है कि बड़ी डिफरेंट वेज़ से बताती हैं, और बड़ा अच्छा लगता है कि आपका जो आपका टेस्ट है आप उस हिसाब से जो है आप अपनी रेसिपी को बना सकते हैं, तरकीब को आप उस तरीके से फॉलो कर सकते हैं. आसिया से हमारी गुफ्तगू जारी है. आसिया, बड़ी खूबसूरत एक बात है आजकल की, जैसे हम बच्चे, छोटे बच्चे, उनको हम स्टार्ट करते हैं कि हमारा दीन एक मुकम्मल दीन है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, उनका स्व हंसना जो है वो बेहतरीन है ज़िंदगी गुजारने के लिए. आप क्या समझते हैं जब बच्चे पूछते हैं कि मम्मा ऐसा क्यों है, तो आप इस सवाल का क्या जवाब दे सकते हैं वालिदैन? जी, इसका ये जवाब है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे लिए बेहतरीन मिसाल है. सुभान अल्लाह. जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बच्चों के साथ सलूक, जैसे हज़रत अनस जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुँह बोले बेटे थे, तो उन्होंने जब वो उनके साथ रहते होते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते होते थे, उन्होंने उनको पाला बड़ा किया. वो कहते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कभी मैं इतने साल उनके पास रहा हूँ, कभी सख्ती से बात करते नहीं सुना. वो इतने नरम थे, इतने खुशगू थे कि किसी एक दफ़ा एक वाक़या है कि एक सदक़े की खजूरें पड़ी हुई थी बहुत सारी, तो एक बच्चे ने आके उठा ली उसमें से. तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको डांटा नहीं है, उसको कहा है कि ये सदक़े की खजूरें हैं, ये आपने नहीं लेनी थी, बस आराम से समझाया. तो ये आराम जो है ना, जो नरमी है, जो खुश अखलाक़ी है, इस तरह की चीज़ें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से मिलती हैं. अगर हम उनकी सुन्नत को फॉलो करेंगे तो हमारा दिल खुद बहुत नरम हो जाएगा. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्यों चुना? कि उनमें हर वो सिफत थी जो अल्लाह सुब्हानहू तआला को चाहिए थी. फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको उन सिफात के साथ चुना, और ये कोई आम बंदे नहीं थे, वो दुनिया के सबसे ख़ास बंदे थे. उनके जैसा ना कोई है, ना कोई होगा, और ना हुआ है. बिल्कुल. तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को फॉलो करेंगे तो हम अपने बच्चों को बेहतरीन इंसान बनाएंगे. मुकम्मल मिसाल है, मुकम्मल नमूना है. बच्चों के साथ उनका ट्रीट, बच्चों के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हद से ज़्यादा मेहरबान थे.
اگر ہم بچوں کو چھوٹی چھوٹی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں بتانا شروع کر دیں گے تو بچے اللہ کے ساتھ قریب ہونے کے ساتھ ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بھی قریب ہوں گے. جیسے بچے کو ہم کہیں کہ آپ نے صبح اٹھ کے اللہ کا نام لینا ہے, بسم اللہ کرنا ہے. میں کس کی سنت ہے؟ میری نبی کی سنت ہے. آپ نے گھر سے نکلتے ہوئے دعا پڑھنی ہے, آپ نے گھر میں انٹر ہوتے ہوئے دعا پڑھنی ہے, آپ نے ٹوائلٹ جاتے ہوئے دعا پڑھنی ہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ آسیہ کہ جب ہم یہ چیزیں اپناتے ہیں تو ہم ڈیفرنٹ شیطانی باتوں سے, اعمال سے ہم بچ جاتے ہیں. جب آپ ڈیفرنٹ کوئی اور گوسپ کر رہی ہوں یا کوئی بات کرنی ہو, لیکن جب آپ اس طرح کے معاملات کرتے ہیں تو آپ کی خود زندگی جو ہے وہ طرز زندگی ہے جو وہ بہتر ہو جاتی ہے. ہمارے ساتھ ایک کالر ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہیلو. جی آپ کی آواز آ رہی ہے. جی بات کیجیے. بہت اچھا آپ کا پروگرام ہے. سوری تھوڑا سا اگر ٹائم دے, 3-4 میرے پوائنٹ ہیں. پہلا پوائنٹ ہے کہ رات کو سو جاؤ جلدی, صبح اٹھنا ہے تاکہ نماز پڑھو. بہتر. یہ بچوں کو کہنا چاہیے, یہ نہیں کہ صرف یہ کہیں کہ سو جاؤ جلدی صبح اسکول جانا ہے. تو دوسرا یہ کہ ایسے چینل جو بچوں کو بھی اور پیرنٹس کو ہلاک کر رہے ہیں, ایسے چینل بچوں کو نظر رکھیں کہ وہ نہ دیکھنے دیے جائیں. اور جو دنیا کا بنانے والا ہے, جو ہر چیز کا بنانے والا ہے, تو اس کے قریب بچوں کو کرنا چاہیے, نہ کہ صرف دنیا کے قریب کرنا چاہیے. جو دنیا کا بنانے والا ہے, جو دنیا کی ہر چیز بنانے والا ہے, تو اس کے قریب جائیں گے تو روشنیاں لیں گے. جو اس نے کتاب دی ہے وہ اس کتاب کو فالو کر سکتے ہیں ہم. جی یہی جو بہترین عمل ہیں ہم اپنی زندگی میں اپنا سکتے ہیں, بچوں کو سکھا سکتے ہیں. اور جب ہم جیسے آپ نے بھی بات کیا کہ سونے سے پہلے آپ چاہے 5 منٹ کے لیے ان سے بات کریں, کوئی ان سے اچھی آیت سنیں, آپ ان سے کوئی اچھی ان کو کوئی چیز سکھائیں. وہ ایک بہترین وقت ہوتا ہے جب آپ سونے کے وقت ان کو سکھاتے ہیں. اس ٹائم بچوں کا سائنٹیفکلی بھی ہے کہ اس ٹائم بچوں کا جو برین ہے وہ بہت جلدی پک کرتا ہے. رات کی سٹڈیز بھی ہم لوگ رات میں بھی بہت سارے لوگ پرانا دور, اب تو خیر اتنا رہا نہیں کہ نائٹ ٹائم سٹڈی کی جائے, کہ جب آپ اس ٹائم پڑھتے ہیں وہ ایک بڑا اللہ کے بڑا قریب ہوتا ہے انسان. کیونکہ اس وقت کیا ہوتا ہے, بچے سو رہے ہوتے ہیں تو وہ سن رہے ہوتے ہیں غور سے آپ کی بات نا, اس وقت وہ سن رہے ہوتے ہیں. تو آپ تھوڑا سا ان کو اس وقت ٹائم دیں اور ان کو اس کا ریوارڈ بھی بتائیں کہ اگر آپ کوئی اچھا عمل کر کے سوئیں گے, دعا پڑھ کے سوئیں گے, تو ساری رات آپ سوئے رہیں گے لیکن آپ کو ریوارڈ ملتا رہے گا, کیونکہ فرشتے آپ کے لیے دعا کریں گے, فرشتے آپ کو سیو کرتے ہیں. میں جیسے بچوں کو کہتی ہوں کہ آپ نے سلیپنگ دعا پڑھ کے سونی ہے تو ایسے ہوگا کہ جیسے آپ نے ساری رات عبادت کی, آپ کی رات جو عبادت میں گزری, اور اس کے بعد جب آپ اٹھیں پھر اللہ کا نام لے کے جو اٹھنے کی دعا ہے وہ پڑھیں, پھر اس کے بعد آپ باتھ روم میں جائیں, ٹوائلٹ میں جائیں, وہ دعا پڑھیں. یہ سنتیں ہیں نا, سنتوں کو ہمیں پھیلانا ہے, ان کو عام کرنا ہے. اگر بچے ہمارے سنتوں کے اکارڈنگ ٹو زندگی گزارنا شروع کر دیں گے تو ہمیں کسی چیز میں کوئی مشکل پیش ہی نہیں آئے گی. اچھا یہ جو جھوٹ ہے, بچے سم ٹائم کچھ ڈر کے بول لیتے ہیں, کچھ اپنے ارد گرد کے ماحول سے یہ عادت لیتے ہیں. اس کے لیے بچوں کو کیسے سمجھایا جائے کہ جھوٹ غلط ہے, یا یہ جو جتنی بھی نیگیٹو باتیں ہیں, جیسے آپ کسی سے جیلس ہو رہے ہیں, حسد ہے بچوں میں مطلب آ سکتا ہے کہ آپ کسی کی چیز اچھی دیکھ کر آپ کے اندر ہو کہ یہ چیز یا اس کے پاس نہ ہو یا میرے پاس, یہ چھوٹی چھوٹی ہیں نیگیٹو باتیں. یہ ہمیں شروع سے بچوں کو دیکھنا چاہیے, اور کیسے ان کو ہم ان کے اندر سے یہ چیزیں ختم کریں. جھوٹ کے لیے تو سب سے پہلے اب ہمیں یہ کرنا چاہیے کہ بچے کے ساتھ ہم اتنے کلوز ہوں کہ وہ جھوٹ بولے ہی نہ. اتنا ڈر نہ اس کے دل میں بٹھا دیں کہ وہ جب آپ سے آ کے سچ بولے تو اس کو پریشانی ہو, وہ کہ اچھا میں جھوٹ سے ہی اپنا کام چلا لوں. نہیں, ہم نے بچے کو اتنی سپیس دینی ہے, اپنے بچے کے ساتھ اتنا کلوز ہونا ہے کہ بچہ آپ سے ہر چیز شیئر کرے تاکہ وہ جھوٹ بولے ہی نہ. اگر سم ٹائم کبھی بچہ جھوٹ بول بھی دیتا ہے, اس کو فوراً نہیں پکڑیں, اس کو چھوڑ دیں, اس کو اس دوسروں کے سامنے شرمندہ نہ کریں کہ تم نے یہ جھوٹ بولا ہے. اس کو یہ کریں کہ اس کو تھوڑا سا ٹائم دیں, پھر اس کے ساتھ بات کریں. جب اس کے ساتھ آپ بات کریں گے آرام سے, پیار سے, اور بچے کو یہ کانفیڈنس دیں کہ جب آپ سچ بولو گے میں آپ کو کچھ نہیں کہوں گا, تو بچے بالکل جھوٹ نہیں بولیں گے. میں نے یہ ایکسپیرینس کیا ہوا ہے کہ بچے جو ہیں اس وقت زیادہ جھوٹ بولتے ہیں جب وہ ڈرتے ہیں.
جب وہ ماں باپ سے ڈرتے ہیں، جب اپنے بہن بھائیوں سے ڈرتے ہیں، تو وہ جھوٹ بول کے اپنی جان چھڑا لیتے ہیں کہ میں نے تو جھوٹ بول لینا. اور وقتی جھوٹ وہ بولتے ہیں جس کا انہیں اندازہ نہیں ہے کہ اس کا بھی کتنا مطلب گناہ ہے اور کتنے اس کے منفی اثرات جو ہے آپ کے اپنی پرسنالٹی پہ جو ہے وہ پیدا ہو سکتے ہیں. تو یہ چیزیں آپ نے بھی اس چیزوں سے نکلنا ہے، کم کرنی ہے اور بچوں کو بھی سکھانی ہے کہ چاہے جھوٹ ہے، چاہے وہ وقتی ہے، چاہے وہ آپ کی عادت ہے، جھوٹ ہی ہے. آپ نے کسی بھی سچویشن میں اپنے آپ کو بچانے کے لیے کسی ڈر سے، کسی خوف سے آپ نے جو ہے وہ نہیں بولنا. سم ٹائم بچے نا جھوٹ بول دیتے ہیں تو بعد میں کہتے ہیں جب ان کا پکڑا جائے آئی واز جسٹ جوکنگ. یہ بھی جھوٹ ہے. تو میں ان کو ایسے کہتی ہوں، میں نے کہا دیکھیں ادھر 2 اینجلس بیٹھے ہوئے ہیں، ایک آپ کی رائٹ چیز اچھی چیزیں لکھ رہا ہے، رائٹ سائڈ والا، لیفٹ سائڈ والا آپ کی بری چیزیں لکھ رہا ہے. جو آپ نے جھوٹ بولا ہے وہ تو لکھا گیا، اب آپ کیا کریں گے؟ وہ تو لکھ لیا اس نے، تو اس نے تو نہیں نا سوچنا کہ آپ نے جوک میں جھوٹ بولا ہے. تو پھر بچہ مجھے کہتا ہے واٹ کین آئی ڈو ناؤ. میں نے کہا تو پھر کیا کرنا ہے. میں نے اس کو بتایا، میں نے کہا آپ ایسے کریں، معافی مانگے اللہ سے، استغفر اللہ پڑھیں، آپ اللہ کو کہیں کہ اللہ مجھے معاف کر دے، تو پھر وہ رب کر دے گا. تو میں نے کہا یو کانٹ سی فزیکلی وہ رب کر رہا ہے فرشتہ، لیکن وہ رب کر دے گا، لیکن اس کے لیے کہ اور بھی کنڈیشن ہے کہ آپ اس چیز کو دوبارہ ریپیٹ نہیں کریں. آپ پھر وہ چیز ریپیٹ کریں اور پھر بار بار سوری کریں، اٹس ناٹ گڈ. تو پھر اس طرح بچوں کو بتائیں بھی کہ اگر آپ نے جھوٹ بول لیا ہے تو اس کا حل بھی کیا ہے. اور انشاءاللہ بچے پھر نیکسٹ ٹائم جھوٹ بولنے سے پہلے سوچتے ہیں کہ اگر میں یہ بولوں گا تو یہ تو لکھا جائے گا. میں تو فوراً کہہ دیتی ہوں وہ تو لکھا گیا، اس نے تو رائٹ کر لیا، واٹ کین یو ڈو. تو پھر وہ اس کے بعد ان کو سمجھ آتی ہے کہ ہاں استغفر اللہ. بچوں کو معافی مانگنا بھی سکھانا چاہیے، یہ بھی عاجزی کی علامت ہے. اور معافی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے ان کو وربلی معاف کر دیا، آپ دل سے معاف کریں اور بھول جائیں. اس بات کو جتنا آپ بھول جائیں گے زندگی دل اتنا صاف ہوتا جائے گا، زندگی بڑی آسان ہوتی جائے گی. ایون بڑوں کے لیے بھی یہ ایڈوائز ہے، یہ نصیحت ہے کہ ہم اپنی زندگی کے اس پیج کو کلیئر کرتے جائیں، رب کرتے جائیں. جس کو آپ معاف کرتے جاتے ہیں آپ اس پیج کو اس کو نکالتے جائیں اپنی زندگی سے کہ یہ تھا ہی نہیں کبھی. اور جب بھی آپ اس انسان یا شخص سے ملیں تو آپ ایسے ملیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کہ جو ہے وہ لوگ ہیں ان کو جو ہے خلق خدا ہیں ان کے ساتھ اتنی ہی رحم دلی، نرم دلی اور محبت سے پیش آئیں جس طرح آپ چاہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہم سے پیش آئے، اور ہم سب یہ چاہتے ہیں. تو مدیحہ سے میں پوچھتی ہوں، مدیحہ آپ کی ریسیپی کہاں تک پہنچے؟ اور آپ بھی بتائیے گا مدیحہ کہ آپ بچوں میں یہ جو منفی باتیں ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے آپ کے پاس کوئی ایسی ترکیب ہو یا آئیڈیا ہو. میں تو ان کو اسی طرح سے ٹریٹ کرتی ہوں کہ اگر وہ مجھ سے کسی کی شکایت لگاتے ہیں کہ ماما مجھے ایسے دادوں نے یا نانوں نے مجھے ایسے کچھ کہہ دیا ہے، اور میں ان کو پھر بڑے طریقے سے سمجھاتی ہوں کہ دیکھو وہ میری ماما ہے اور انہوں نے مجھے بڑا کیا ہے. سوچو انہوں نے آپ کو ماما غلط لگتی ہے، کہتے ہیں نہیں، تو پھر سوچو پھر وہ آپ کو بھی اگر سمجھا رہے ہیں اور آپ کو بھی بتاتے ہیں تو یہ وہ اچھا کر رہے ہیں، برا نہیں کر رہے ہیں. میں اپریشیٹ کرتی ہوں کہ وہ آپ کو منع کرتے ہیں. کافی لوگ تو ایسے بھی ہیں جن کے پاس یہ رشتے ہی نہیں ہے، گرینڈ پیرنٹس کے رشتے ہی نہیں ہیں. تو اس طرح سے ان کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کے آئیں، پازیٹیو آسپیکٹس بتائیں، اور الحمدللہ بچے بہتری کی طرف جائیں گے. صحیح، بہترین. اور ریسیپی کا بھی بتا دیجیے مدیحہ. جی، ریسیپی یہ ہے کہ میں نے اس کو کوٹ کیا، سینڈوچز کی شیپ میں اس کو کٹ کیا اور جسٹ اب اس کو فرائی ہونے کے لیے رکھ دیا. آپ ایز اٹ از اس کو کوٹنگ مت کیجیے، اگر آپ چاہتے ہیں گرل کھانا چاہتے ہیں تو اسی طرح سینڈوچز کو آپ گرل کر لیجیے. زبردست. مدیحہ نے بڑی خوبصورت ایک بات کی ہے کہ کس طرح سے ہم بچوں کو ان کی ہم تربیت دیتے ہیں کہ جب بچے جو ہیں نا جھوٹ بولتے ہیں تو ہم ان کو، یا اگر اپنے رشتوں سے دل میں کچھ آ جاتا ہے کہ دادوں نے یہ کہہ دیا یا اس طرح سے، تو وہ چیزیں رشتوں کو خراب کرتی ہیں. اس پہ کیا کہیں گے آسیہ؟ مجھے اس چیز پہ بہت تکلیف ہوتی ہے کہ ہمارے جو بچے ہیں نا وہ خالہ کے تو بہت کلوز ہوتے ہیں، لیکن جو پھپھو ہے نا، کیونکہ وہ ماؤں کے بہت ماں نے بروٹ اپ کیا ہوتا ہے نا، ماں نے خالہ کی محبت، نانی کی محبت تو کوٹ کوٹ کے بھری ہوتی ہے. لیکن جو پھپھو ہیں یا دادی دادا ہیں ان کے لیے بچوں کی وہ فیلنگز نہیں ہوتی. بہت سارے کوئی ہوتی بھی ہیں، یہ نہیں کہ سارے بچوں کی نہیں بات کری، کچھ بچوں کی. لیکن مجھے یہ چیز میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ہم نے تو اس دنیا میں سے چلے جانا ہے،
تو یہ جو بچے ہیں ہم ان کے رشتے کھو رہے ہیں، انجاننے میں ہم بچوں کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، ان سے ان کی پھپھو کے جو آگے سے بچے ہوں گے، جو ان سے ان کے کزنز ہوں گے، ان کو ان سے دور کر رہے ہیں۔ اور رشتہ داروں سے حسن سلوک کا پتہ اللہ کتنی زیادہ تاکید کی گئی ہوئی ہے، اور اسپیشلی یہ تو اتنے خوبصورت رشتے ہیں، دادا دادی، نانا نانی، پھپھو، خالہ، ماموں، اتنے خوبصورت رشتے ہیں۔ اگر آپ ان کو بچوں کو ان سے دور کر دیں گے تو وہ بچے کہاں جائیں گے کل کو؟ وہ غلط راستے پہ چلے جائیں گے، غلط لوگوں کے پاس چلے جائیں گے، کیونکہ وہ اپنے رشتوں کو وہ کھو چکے ہیں۔ ہم نے ان کو انجانے میں ہم نے نفرتیں ڈال کے، پھپھو کے خلاف باتیں کر کے، دادوں کے خلاف باتیں کر کے ان کے دلوں میں اس طرح ڈال کے وہ بڑے ہو کے بھی ان کے دلوں سے وہ چیزیں نہیں نکلتی، وہ اندر گرج بن جاتا ہے ان سے۔ تو اس چیز سے ہمیں بہت زیادہ کیئرفل رہنا ہے کہ ہم نے بچوں کو کے جو رشتے ہیں نا ان میں آپس میں پیار، ان کو سب کی رسپیکٹ کرنی سکھانی ہے، دادی کی بھی ویسے ہی ہونی چاہیے اور نانی کی بھی، اور جیسے خالہ کی ہوتی ہے ایسے پھپھو کی بھی ہونی چاہیے، سب رشتوں کا بیلنس۔ یہ نہیں کہ ماں کے رشتے بڑے کلوز ہیں اور باپ کے رشتے، اور موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ باپ کے جو رشتے ہیں نا وہ اتنے کلوز نہیں ہوتے جتنے ماں کے کلوز ہوتے ہیں۔ اس چیز پہ بھی ہمیں بچوں کو بہت زیادہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنے بچوں کو یہ چیزیں بتانی ہیں، ان کو رشتوں کے ساتھ جوڑنا ہے، ان کو بڑوں کی رسپیکٹ سکھانی ہے، ان کو عزت سکھانی ہے، اور اس کے علاوہ چھوٹوں سے بھی، چھوٹوں سے آپ کیسے ٹریٹ کرتے ہیں، چھوٹوں کے ساتھ یہ سارا طرز زندگی ہے جو ہمیں اپنانا ہے، اور اپنے سارے رشتوں کو ساتھ لے کر ہمیں چلنا ہے۔ ہمارے ساتھ ایک اور کالر ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کی باتیں میں سن رہی تھی، بہت اچھی لگی، آپ جیسے تفصیل سے بات کر رہی ہیں، بہت مزہ آتا ہے آپ کی باتوں دونوں کی، ماشاءاللہ۔ تو میری پوتی ہے 9 سال کی ہے ماشاءاللہ جی۔ تو وہ جب پیدا ہوئی تو اس کی ماما کام پہ چلی جاتی تھی، میں نے خود ہی اسے پالا پوسا، تو صاحب سے پہلے میں نے اسے کلمہ سکھایا، پھر نماز سکھائی، پھر سارا کچھ۔ اب ماشاءاللہ 9 سال کی ہے تو اب وہ لوگ جدہ موو ہو گئے ہیں۔ روز نہ مجھے فون کرتی ہے، کہتی دادی آپ کب آ رہی ہو، آپ آؤ نا میرے پاس، میں آپ کو بہت مس کر رہی ہوں۔ سوتی بھی میرے پاس تھی ابھی تک۔ تو ماشاءاللہ اس کی ماما کہتی ہے یہ تو آپ کے بالکل کلوز ہو گئی امی۔ میں نے کہا پھر میں کیا کروں، میں نے تو اس کی لک آفٹر کی ہے تو وہ اپنا دے رہی ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، کیونکہ آپ ان کی پہلی درسگاہ تھیں، جو پہلی درسگاہ ہے۔ جیسے آج کے پروگرام کا ہماری جو مین بات تھی وہ یہی تھی کہ جو پہلی درسگاہ ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، وہاں سے آپ شروع کریں۔ جب بچہ اذان سنتا ہے وہاں سے آپ اس سفر کا آغاز کریں کہ آپ نے کس طرح اپنے بچوں کو جو ہے وہ تربیت دینی ہے، کس طرح آپ نے ان کی زندگی آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں۔ میں سمجھتی ہوں کہ آپ خود ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ آپ کا بچہ کل کو کیسا ہوگا۔ اگر آپ کی طرز زندگی جس طرح کا آپ اپنائیں گے، آپ کا بچہ کل کو وہی آئینہ جو ہے بن کے آپ کے سامنے آئے گا۔ تو کوشش کیجئے کہ بہترین جو ہے آپ زندگی گزاریں، رشتوں کے ساتھ توازن رکھیں، محبت رکھیں، پیار رکھیں، اعتماد رکھیں، اپنے گھر کا ماحول جو ہے وہ بہترین بنائیں۔ ایک جو ہے مسلمان کا، ایک مومن کا جیسا گھر ہوتا ہے آپ اس کو ویسا بنائیں، تاکہ ہمارا بچوں کو دینی راہ پہ چلتے ہوئے مشکلات کا سامنا نہ ہو، انہیں جھوٹ، حسد، یہ تمام جو نیگیٹیوٹیز ان کے اندر اگر وقت کے ساتھ اگر وہ آئیں تو وہ فوراً آ کے نکل جائیں، کوئی ان کے اندر گھیرا نہ ڈال سکے، ڈیرا نہ ڈال سکے۔ بہت شکریہ آسیہ آپ کے اتنے خوبصورت ساتھ کا۔ کوئی میسیج آپ ہمارے آڈینس کو دینا چاہیں؟ میرا جو میسیج ہے جو میں ہمیشہ سے کہتی ہوں کہ جب آپ کچھ نہ آپ سے ہو سکے تو دعا کریں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جو دعاؤں کو کبھی رد نہیں کرتے، اس کا ایک ٹائم مقرر ہے، دعا ضرور قبول ہوتی ہے، آج نہیں تو کل۔ اگر نہ بھی قبول ہوئی تو آپ اس پہ بھی آپ کی بہتری ہے، اور اللہ جب ہم جائیں گے اللہ کے پاس تو ادھر جب ہم دیکھیں گے نا کہ ہماری جو دنیا میں دعائیں قبول نہیں ہوئی ادھر قبول ہو گئی تو ہم کہیں گے، ہم حسرت کریں گے کاش کہ میری یہ دعا دنیا میں نہ قبول ہوئی ہوتی، ادھر ہی آ کے قبول ہوئی۔ تو دعائیں کریں اپنے بچوں کے لیے، بچوں کے لیے دعا کرنا بہت ضروری ہے، اور ان کو بھی دعا کرنا سکھائیں، کیونکہ جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں گے تو ہمیں ان کی دعائیں ہیں جو ہمیں پار کرائیں گے۔ تو میرا سب سے یہی میسیج ہے کہ جب آپ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھیں، ان کو دعا پہ بہت زیادہ فوکس کریں کہ دعا بچے سیکھیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مطابق جیسے انہوں نے زندگی گزاری ایسے ہمارے بچے زندگی گزاریں، اور دعاؤں کا جو دامن ہے وہ کبھی نہ چھوڑیں، دعا ہمیشہ قبول ہوتی ہے، اس پہ ہمیں بلیو رکھنا چاہیے۔ ماشاءاللہ، بہت شکریہ آسیہ آپ کا، اور بہت شکریہ مدیحہ آپ کا۔ مدیحہ کی ریسیپی بھی جو ہے وہ میرا خیال ہے مکمل ہو چکی ہے، اور مدیحہ آپ کو میسیج دینا چاہیں؟
कुछ कहना चाहें? जी, मैं यही मैसेज देना चाहती हूँ कि बच्चे जो हैं वो आपके कुल सरमाया हैं, उन्हीं के लिए हम लोग सब कुछ करते हैं, तो उनकी बेहतरी के लिए जितना हो सके हमें कोशिश करनी चाहिए, खुद में बदलाव लेके आना चाहिए और कोशिश करते रहें। इंशाअल्लाह ताला एक अच्छे इंसान बनेंगे वो, और दुआ किया करें अपने बच्चों के लिए, क्योंकि दुआ जो है वो किस्मतें बदल देती है। बेहतरीन, और यही बात आज की हमारी बेहतरीन थी कि दुआ जो है वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है, इम्पॉर्टेंट हिस्सा है। सम टाइम हम जल्दी जल्दी अपनी इबादत फिनिश करते हैं और दुआ के लिए हम ज़रा कम वक्त निकालते हैं, लेकिन दुआ कीजिए अपने लिए, अपनी फैमिली, अपने बच्चों के लिए, इवन तमाम उम्मत मुस्लिमा के लिए कि जहाँ जहाँ सब मुश्किलात में गिरफ्तार हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला सब के लिए आसानी करे। बहुत शुक्रिया आपके साथ का। इंशाअल्लाह अगले हफ्ते फिर मुलाकात होती है। अल्लाह हाफ़िज़।